नाज़रीन, जब तक इमरान खान साहब वजीर आज़म नहीं बने थे तब तक वो हॉलैंड के वजीर आज़म की मिसालें देकर कहा करते थे कि हॉलैंड का वजीर आज़म साइकिल पर दफ्तर जाता है। वो अक्सर जलसों में ये भी कहा करते थे कि उनकी हुकूमत जब बरसरे इक्तदार आएगी तो वजीर आज़म हाउस और गवर्नर हाउस की दीवारें गिरा दी जाएंगी और वहां पर आम तलबा के लिए यूनिवर्सिटीज कायम की जाएंगी। ऐसा कुछ नहीं हुआ। इमरान खान ये भी कहा करते थे कि जब उनकी हुकूमत आएगी तो वो वीआईपी कल्चर का खात्मा कर देंगे, क्योंकि अगर किसी को अपनी जान का इतना ही डर है तो उसे पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहिए। लेकिन आज हम देखते हैं कि वीआईपी कल्चर का खात्मा ना सिर्फ नहीं हुआ बल्कि वीआईपी कल्चर में मजीद इजाफा हो गया है। आप रोज सुबह 8 से 9 बजे के दरमियान अपनी पसंद के शहर के किसी भी बैंक के आगे खड़े हो जाएं तो आपको पता चलेगा कि पुलिस वाले प्राइवेट गार्ड्स की वहां पर हाजिरियां लगा रहे होते हैं। हालांकि आवाम उस पुलिस को टैक्स देती है कि उसकी हिफाजत की जाए, लेकिन उन प्राइवेट गार्ड्स की हाजिरियां लगाने के बाद जो पुलिस वाले हैं वो वीआईपी प्रोटोकॉल के ऊपर मामूर हो जाते हैं और लोग अपनी इज्जत नफ्स के ऊपर समझौता करते हैं। जब उन्हें घंटों कतारों के अंदर खड़ा रहना पड़ता है, सड़कों पे जलील होना पड़ता है, और हमने ये देखा कि बाकायदा एम्बुलेंसेस के अंदर लोगों की डेथ भी हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी जो अरबाबे इख्तियार हैं वो कहते तो इस मुल्क को एक जमहूरी मुल्क है, लेकिन अमली तौर पर इस मुल्क को एक एरिस्टोक्रेटिक मुल्क के तौर पर चलाया जा रहा है। इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि वजीर आजम इमरान खान जब वजीर आजम नहीं थे तो वो वीआईपी प्रोटोकॉल के मुतालिक क्या कहा करते थे। देखिए, किसी के लिए, किसी वीआईपी के लिए ट्रैफिक नहीं रोका जाएगा, और अगर किसी को अपनी जान का इतना डर है, मरने से इतना खौफ है, तो घर बैठो, बाहर ना निकलो। आगे से कभी आपकी सड़कें बंद हुई किसी वीआईपी ने की, आपने वीआईपी को सड़क से उतार देना, क्योंकि नए पाकिस्तान में पाकिस्तान का छापड़ी वाला, पाकिस्तान का रिक्शे वाला, पाकिस्तान का मजदूर, मेहनतकश, ये हमारे ये आपको समझना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर के लिए और चीज होती है। एक आम शहरी, जब मैं पहले था तो मैं आया था आपके पास, लेकिन प्राइम मिनिस्टर होते हुए सारे मुल्क के अंदर एक कोई गारंटी नहीं कर सकता कि आगे कोई सानिया ना हो। किसी को अपनी जान का इतना डर है, मरने से इतना खौफ है, तो घर बैठो। अगर किसी को अपनी जान का इतना डर है, अगर उसे मरने का इतना खौफ है तो वो घर बैठे, अगर कोई वीआईपी आपकी सड़कें बंद करे तो उस वीआईपी को उठाकर सड़क से फेंक दे। ये माजी के इमरान खान थे, और आज के जो इमरान खान हैं उनकी आमद पर हर सैटरडे या फ्राइडे के ऊपर लाहौर की सड़कें बंद की जाती हैं। उनकी एक गाड़ी के साथ 50 गाड़ियों का काफिला होता है, और ये सिर्फ इमरान खान के लिए नहीं है बल्कि उनकी इंतजामिया के जो आला अफसरान हैं, सूबाई वुज़रा हैं, विफाकी वुज़रा है, मुशीर हैं, सबके लिए प्रोटोकॉल का यही आलम है। अगर आप लाहौर की नहर पर जा रहे हो तो आपको सबसे फास्टेस्ट लेन के अंदर जो पुलिस वालों का डाला है वो हटो बचो की सदाएं लगाता हुआ बाकायदा लोगों को धुतकारता हुआ नजर आता है और लोगों की इज्जत नफ्स से खेलता हुआ नजर आता है, और कोई भी इसके ऊपर आवाज उठाने को तैयार नहीं है। इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम अब्दुल्ला कालू, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और मुझे ज्वाइन किया मोहतरम नदीम सरवर ने, माहिर कानून है। टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं सलमान कुरैशी, हमारे साथ ही एंकर पर्सन है प्रोग्राम तफ्तीशी के। सलमान, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये बताइएगा कि एक जानिब तो पुलिस वाले प्राइवेट बैंक्स के आगे गार्ड्स की हाजिरियां लगाते हैं कि हमारे पास नफरी कम है, इलाके में अमन और अमान कायम रखने के लिए, यही नफरी जो है वो वीआईपी प्रोटोकॉल की दफा पूरी हो जाती है। बिल्कुल, इस बात में बहुत दिलचस्प है कि वीआईपी कल्चर के खात्मे का नारा लगाकर ये मौजूद हुकूमत जो है वो अभी इसी तरह से प्रोटोकॉल के साथ उनके भी गुजरा है, वजीर हैं, जितने भी पाकिस्तान है उनके साथ सिक्योरिटी के पुरसूख इंतजाम किए जाते हैं। न सिर्फ इस तरह के पुरसूख के बाकायदा तौर पर प्राइवेट गाड़ियों के काफी होते हैं, पुलिस स्क्वाड और आला तरजीह की आपका कमांडो जो है वो उनके साथ तैनात किए जाते हैं। तो इस तरह अवैध हाल ये है कि वीआईपी कल्चर का नारा न सिर्फ इस हुकूमत ने लगाया बल्कि इसकी कभी अगर बात की जाए तो काम के हुकूमत पे भी
ان کے اقتدار میں آنے سے قبل کی بات ہے کہ وہ بھی CBI کلچر کے خاتمے کا نعرہ لگاتے تھے، لیکن وہ کسی ایک سیاستدان پر بات نہیں کہتی، تمام کے تمام سیاستدانوں کی اگر بات کی جائے تو کچھ تو کہتے ہیں کہ ایسی جس کی مجبوری ہے، جیسے وزیر اعظم پاکستان کا سیکورٹی جیسے موجودہ ملکی صورتحال ہے اس میں، لیکن اس کے علاوہ جیسے وزیر ہو گئے، صوبائی وزیر، وفاقی وزیر، ان کے ساتھ بھی اسی طرح جو ہے وہ سیکورٹی کی صورتحال اور نفری کی کمی کے بارے میں اگر میں آپ کو اویئر کروں۔ سلمان قریشی میں واپس آپ کے پاس آؤں گا۔ عبداللہ کالو سلمان میں واپس آپ کے پاس آؤں گا۔ سلمان، مجھے لگتا ہے کہ سلمان تک میری آواز نہیں جا رہی۔ سلمان، میں واپس آپ کے پاس آؤں گا۔ عبداللہ کالو، یہ ساری گفتگو آپ بھی سن رہے ہیں، آپ کس کے ساتھ ہیں؟ ماضی کے عمران خان کے ساتھ یا حال کے عمران خان کے ساتھ؟ دیکھیں، میں پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ماضی کا عمران خان اور آج کے عمران خان ایک ہی ہیں۔ میرے لیڈر جو ہیں، پرائم منسٹر ہیں اس ملک کے، عمران خان صاحب، بالکل نہ ڈر ہیں۔ وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ 50 گاڑیاں ہوتی ہیں، مجھے لگتا ہے کہ آپ شاید ہمیں پرانے پاکستان کے ساتھ کنفیوز کر رہے ہیں۔ وی آئی پی کلچر جو ہے، پہلی تو بات ہے اس کو ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے۔ وی آئی پی کلچر ہوتا کیا ہے؟ وی آئی پی کلچر یہ ہوتا ہے کہ جب ضرورت سے زیادہ آپ کو سیکیورٹی دی جائے، جس طرح مجھے یاد ہے کہ جاتے عمرہ میں 1000 سے زیادہ پولیس والے، پنجاب پولیس کے محافظ دن رات ڈیوٹی دیتے تھے ایک پرائیویٹ پیلس کو، اس کو کہتے ہیں وی آئی پی کلچر۔ وی آئی پی کلچر اس کو کہتے ہیں کہ جب پی آئی اے کی فلائٹیں نیاری کی پلیٹیں لے کے بند کرنے کو وی آئی پی کلچر نہیں، دیکھیں اس پہ بھی میں آتا ہوں ویس، اس پہ بھی میں آتا ہوں۔ جب یہ وی آئی پی کلچر اس کو کہتے ہیں جب پی آئی اے کی فلائٹ اسپیشل فلائی کیا کرتی تھی خالی نہاری کو لے کے لاہور سے لے کے اسلام آباد، وہ ہوتا ہے وی آئی پی کلچر۔ اب آپ جو کہہ رہے ہیں سیکیورٹی کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں وی آر ایٹ وار، ٹھیک ہے، دیٹس دا اسٹارک ریئلٹی آف دی سچویشن کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ جس کو اپنی جان کا ڈر ہے وہ گھر بیٹھے۔ دیکھیں، عمران خان کو بالکل بھی جان کا ڈر نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب از دا پراپرٹی آف دا اسٹیٹ، اور اسٹیٹ جو ہے وہ خود کہتی ہے کہ ہمارا آئین جو ہے، ندیم صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ خود بھی اس چیز کو اس کو اگری کریں گے۔ آئین میں کہاں لکھا ہے کہ وزیر اعظم کے ساتھ 50 گاڑیوں کا قافلہ ہوگا؟ دیکھیں، آئین میں یہ تو لکھا ہے کہ جو ایکس پرائم منسٹر ہوتا ہے اس کو بھی سیکیورٹی اس کو ملتی ہے، یہ تو سٹنگ پرائم منسٹر ہیں۔ اب بات کریں 50 گاڑی، میں نے تو مجھے یہ بتائیے کہ سٹنگ پرائم منسٹر کے پروٹوکول کو لے کر اپوزیشن لیڈر عمران خان کہا کرتے تھے کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ سڑکیں بند کر دیں، آپ ان کے ساتھ اتنی زیادہ گاڑیوں کا قافلہ رکھیں، اور اب وہ خود ہی اسی طریقے کے اوپر عمل پیرا ہے، بلکہ ان کے قافلے کی گاڑیوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے۔ عبداللہ ویس، میں نے خود ٹریول کیا ہوا ہے پی ایم کے کانوائے میں، میں آپ کو خود اپنی آنکھوں سے کہہ سکتا ہوں کہ پی ایم کا کانوائے 50 گاڑیوں کا نہیں ہے، سڑکیں بلاک ہوتی ہیں، پیور ایگزیجریشن ہے۔ کتنی گاڑیاں ہوتی ہیں؟ سڑکیں بلاک میں تو کہوں گا ناٹ مور دین 10 to 15 کارز، اور باقی میں آپ کو بتاتا ہوں باقی گاڑیاں کن کی ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جو وزیر ہوتے ہیں یا اسپیشل اسسٹنٹس ہوتے ہیں، وہ ساتھ مل جاتے ہیں۔ سڑکیں ساری سڑکیں بلاک نہیں ہوتی، جو مین جو ہوتی ہیں سڑکوں میں کچھ جہاں ان کو فیل ہوتا ہے کہ چوک پوائنٹ ہوتے ہیں، جہاں ان کو ہوتا ہے کہ تھریٹ پرسیپشن زیادہ ہے، ان سڑکوں کو بلاک کیا جاتا ہے، ورنہ جہاں کھلی ہائی وے ہو یا کھلی رنگ روڈ ہو کیوں انہوں نے بلاک کرنی ہے؟ دیکھیں، صرف جو وزیر اعظم ہیں یا صدر مملکت ہیں ان کے لیے تو چلے پوری دنیا کے اندر یہ کلچر ہے، لیکن صوبائی وزراء کے لیے، اس کے علاوہ آپ کی وفاقی سیکٹریز کے لیے، آپ کے صوبائی سیکٹریز کے لیے، آپ کے ایکس آئی جی صاحبان کے لیے جو وی آئی پی ڈیوٹی کے لیے گاڑیاں مامور ہیں سیکیورٹی کے نام پر، آپ لوگوں کو اندازہ ہے کہ آپ لوگوں کے پاس اس قوم کو لگانے کے لیے کرونا ویکسین نہیں ہے، اور پچھلے 6 دنوں میں آپ کا ہمسایہ ملک بھارت اپنے 5 لاکھ شہریوں کو ویکسین لگا چکا ہے، اور آپ یہ سارے پیسے ان اللو تللو پہ ضائع کر رہے ہیں؟ دیکھیں، انڈیا کی اب بات کریں ویکسین کی، مجھے تو یہ بھی لگتا ہوں کہ ویکسین افیکٹو ہے، وہ تو ایسے ایک پرسیپشن کے نام پہ شاید پانی کو بار بار کے سرنجز میں لگائی جا رہے ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یو کی ناٹ کمپیئر انڈیا ود پاکستان، اٹس کمپیئرنگ ایپلز ود پیئرز، ٹھیک ہے؟ پاکستان ایک اور ملک ہے، انڈیا ایک اور ملک ہے، انڈیا پاکستان سے 4 گنا بڑا ہے، اکانومی میں بڑا ہے۔ دیکھیں، انڈیا میں آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ انڈیا میں more than 45% of Indians 40% live under the poverty line۔ پاکستان میں اللہ کے شکر سے یہ چیز نہیں ہے۔ عبداللہ صرف یہ بتائیں کہ آپ لوگوں کے جو پولیس والے ہیں آپ کی گورنمنٹ میں، وہ بینکوں کے گارڈز کی حاضریاں لگاتے ہیں کہ ہمارے پاس نفری کم ہے، اور خود وہ جو نفری ہے وہ آپ نے ایک طویل لائن ہے افسران کی، وزراء کی، مشیروں کی، ان کی سیکیورٹی کے لیے معمور کر رکھی ہے۔ کیا اس لیے لوگ ٹیکس دیتے ہیں عبداللہ؟
ओवैस देखें, मेरे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, आपके भी प्राइम मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान के भी प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने प्रॉमिस किया था जब वो प्राइम मिनिस्टर बने थे कि अब जो है वो टैक्स की हिफाजत खुद करेंगे। शुरू उन्होंने किया, प्राइम मिनिस्टर हाउस में उन्होंने सबसे बड़ी ऑक्शन कराई, फिर उनके आप देख लें, उनके सरकारी खर्चे देख लें। अमेरिका में ट्रिप किया, कितने का ट्रिप हुआ? $67,000 में उन्होंने ट्रिप किया। वही ट्रिप जो अमेरिका का ट्रिप जो हमारे नवाज शरीफ ने किया था, आपको पता है कितने में मैं हुआ था? आपसे ये नहीं वो मैं पूछ आपको रहा। मैं बताता हूँ, दुनिया में आपसे ये आप नहीं मेरे पूछ से रहा। वीआईपी कल्चर का पूछ रहे हैं, नहीं, मैं आपसे ये नहीं पूछ रहा कि आप लोगों के पास अपने बैंक्स को सिक्योर करने के लिए नफरी नहीं है, आप लोगों के पास अपनी इंतजामिया के अफसरान को प्रोटोकॉल देने के लिए नफरी है। क्या लोग इसलिए टैक्स देते हैं? देखें, बैंक्स जो हैं, प्राइवेट बैंक्स का अपनी सिक्योरिटी खुद प्रोवाइड कीजिए। बाकी बैंक्स प्राइवेट होते हैं, देखिए बैंक्स अपने अगर सिक्योरिटी भी बैंक्स में भी पैसे नहीं देते, बैंक्स टैक्स देते हैं, तो बैंक्स दुनिया के कौन से मुल्क में बैंक्स अपने प्राइवेट गार्ड्स भर्ती करते हैं? वैसे मेरे छोटे भाई एक बिजनेस कर रहे हैं लाहौर में, ठीक है, वो भी टैक्स दे रहे हैं, बल्कि जो काफी ज्यादा टैक्स देते हैं। अब हम ये कहें कि उनको भी गवर्नमेंट एक सिक्योरिटी लगा के दे। पूरे इलाके में अमन और अमान की सूरत हाल को काबू में रखना क्या प्राइवेट गार्ड्स की जिम्मेदारी? देखें, अगर प्राइवेट बिजनेस किया जा रहा है, प्राइवेट बैंक्स हैं, तो प्राइवेट बैंक्स अपनी सिक्योरिटी का खुद प्रोविजन करें। लेकिन जहां शहर की बात है, ऑब्वियसली पुलिस जो है वो शहर के लिए पुलिस प्रोवाइड करे, बेसिक सिक्योरिटी। अब्दुल्ला, मैं वापस आपके पास आऊंगा। नदीम सरवर साहब, ये सारी गुफ्तगू आप सुन रहे हैं, आप बहुत अच्छी तरह वाकिफ हैं वीआईपी कल्चर से। ये बताइएगा कि कवानीन बनाए जाते हैं कि फलां अफसर को प्रोटोकॉल के तहत इतनी गाड़ियां दी जाएंगी, इतनी सिक्योरिटी दी जाएगी, लेकिन आईने पाकिस्तान जो बुनियादी शहरी हकूक का जामिन है, उसमें जो हर शहरी की इंटेग्रिटी की, डिग्निटी की हिफाजत की जमानत दी गई है, तो वो कवानीन उन आईनी शिकों से मुतसादिब नहीं होते। नदीम जी, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा, ये जो कवानीन बनाए जाते हैं, जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस ग्रांट करते हैं और प्रोटोकॉल की इजाजत देते हैं, ये इनकंसिस्टेंट है विद द इस्लामिक प्रिंसिपल एंड विद द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल। इनसे डेविएशन करके इन्होंने ये जो रूल्स हैं वो फ्रेम किए हैं। इस्लाम जो है वो इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। इस्लाम कहता है कि स्टेट, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, चूंकि हमें एक मुल्क पाकिस्तान है, वो इस्लामिक आइडियोलॉजी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है, और हमारी इस्लामिक टीचिंग पे ही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बेस करता है। तो कॉन्स्टिट्यूशन की जो ओपनिंग लाइंस हैं, जो प्रियम्बल है, जिसको हम हार्ट एंड सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, वो ये कहता है कि सॉवरेनिटी ओवर द एंटायर यूनिवर्स बिलोंग्स टू ऑलमाइटी अल्लाह एंड अथॉरिटी इज टू बी एक्सरसाइज्ड विद इन द लिमिट प्रेस्क्राइब्ड बाय हिम व्हिच इज अ सीक्रेट ट्रस्ट। तो ये जो पावर है, जो अथॉरिटी है, ये एक ट्रस्ट है अवाम के जो नुमाइंदे हैं उनके हाथों में, लेकिन इसका मिस यूज किया जाता है। उसके बाद आर्टिकल 3 कहता है कि स्टेट शैल इंश्योर एलिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म ऑफ एक्सप्लॉयटेशन। तो जब सड़क पे आप जाते हैं तो आपने देखा होगा 2-2 घंटे मुसलसल 3-3 घंटे रूट लगा होता है, वो सड़क जो है वो नो गो एरिया बन जाता है। अगर कोई आ रहा हो तो हटो, पीछे हट जाओ। तो लोग एम्बुलेंस तक को गुजरने की इजाजत नहीं होती और एम्बुलेंसेस में लोग दम तोड़ जाते हैं, हालांकि इतनी अर्जेंसी होती है। तो मतलब मैं बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोपोनेंट था पीटीआई का। मैं सोचता था कि ये सिस्टम को चेंज करेंगे, वीआईपी कल्चर को चेंज करेंगे, लेकिन इन्होंने कुछ नहीं किया। वही वीआईपी कल्चर है, वही पिछली हुकूमत है, वही सारे रूल्स हैं और वही सब कुछ हो रहा है। अच्छा, ये बताइएगा कि इतने धड़ल्ले से ये जो रूल्स बनाए जाते हैं या जो कवानीन बनाए जाते हैं, जिस तरह के आपने खुद कहा कि वो इनकंसिस्टेंट हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की बेसिक ह्यूमन राइट्स की प्रोविजंस से, तो इस तरह से जो गैर आईनी कवानीन है, इसके ऊपर पाकिस्तान में कोई इदारा हरकत में क्यों नहीं आता, या इस बहती गंगा में सब हाथ धो रहे हैं? सर, सबसे इंटरेस्टिंग बात जो मैं आपको बताऊं, ये जो रूल्स हैं वो खुद इन्होंने फ्रेम किए हैं पार्लियामेंटेरियन ने, और खुद अपने आप को एम्पावर कर रहे हैं। लेकिन पार्लियामेंटेरियन कोई लॉ ऐसा नहीं बना सकते जो कंसिस्टेंट, जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के साथ कंसिस्टेंट ना हो। नदीम, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी कोर्ट्स ने चेक करनी, और ये हुकूमत में बैठ के उन रूल को एब्रोगेट भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक रूल बने हुए कार यूज रूल 1980, उसमें आपको मैं बता दूं कि अगर एक पर्सन प्राइवेट पर्पस के लिए एक कार लेना चाहता है तो वो आप हैरान हो जाएंगे, 1 रुपए की कार है, 20 रुपए की जीप है और 40 रुपए की बस है। किस तरह से लूटा जा रहा है पाकिस्तान को। कि ये रूल्स किसने फ्रेम किए? वो रेलेवेंट जो कैबिनेट थी, मिनिस्ट्री थी, उन्होंने फ्रेम किए, ठीक है। हालांकि ये जो पार्लियामेंटेरियन अपनी सैलरीज डिटरमिन करते हैं। अच्छा, एक बात बताइएगा नदीम, के जब ट्रैफिक पुलिस वाले अचानक हूटर बजाते हुए हरकत में आते हैं और बड़े जरूरी काम से कोई फैमिली के साथ जा रहा हो और रूट लगा देते हैं, लोगों को रोक देते हैं,
تو اس وقت ان پولیس والوں کے روکنے کے اوپر رکنا, جیسا کہ یہ روکنا انکنسسٹنٹ ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی پروویژن کے ساتھ, تو لوگوں کے اوپر فرض ہے کہ وہ اس پولیس والے کا حکم مانے. سر سب سے پہلے تو میں بات کروں گا کہ سب سے پہلے ہمارا کانسٹیٹیوشنل جو ہے بیسک فنڈامنٹل ہے فریڈم آف موومنٹ. ٹھیک ہے, آپ فریڈم آف موومنٹ کو یعنی ایسا ٹریفک پولیس والا جو لوگوں کو وی آئی پی روٹ کے لیے روکے, اس کی بات ماننا لوگوں کے لیے آئینی طور پر ضروری نہیں ہے. انکنسسٹنٹ ہے, کچھ اسپیشل کئی سرکمسٹانسز ہوں تو ان سرکمسٹانسز میں اس کو ریسٹرکٹ کیا جا سکتا ہے, لیکن ہر شہری کا فرض ہے کہ اس کا فنڈامنٹل رائٹس ہے کہ اس کو فری موومنٹ دی جائے. لیکن یہ جو آرڈر روٹس لگے ہوتے ہیں یا جو ہے منسٹرز وغیرہ گزرتے ہیں, یہ تو فنڈامنٹل رائٹس کو وائلیٹ کر کے گزرتے ہیں. اور یہ جو پولیس کے جو ڈالے کے اندر پولیس والے بیٹھے ہوتے ہیں, کیا منسٹرز کو نظر نہیں آ رہا ہوتا کہ وہ ان کا راستہ بنانے کے لیے کس سپیڈ سے گزر رہے ہوتے ہیں؟ ہماری گاڑی تو جب 60 کی سپیڈ لیمٹ کراس کرتی ہے تو سیف سٹی کا کیمرہ ان کا چالان کر لیتا ہے, کیا ان کا چالان نہیں ہوتا؟ کیا ان کے اوپر لا اپلائی نہیں ہوتا؟ سر یہ بیونڈ دا لا ہے. ٹھیک ہے, جب یہ گزرتے ہیں تو اس طرح کی امورل اور ولگر لینگویج یوز کرتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, مطلب کہ ہم ایسے لگتے ہیں کہ ہم ایک سیویلائز اسٹیٹ کے عبداللہ, آپ کی نظر سے یہ مناظر گزرے ہیں یا آپ میری مناظر سے یہ پرانے پاکستان میں گزرے ہیں, لیکن نیا پاکستان میں ابھی بھی گالیاں دی جاتی ہیں, ابھی بھی 150 کی سپیڈ پر گاڑیاں بھگائی جاتی ہیں, اور سیف سٹی کے کیمروں کے اندر ان گاڑیوں کا چالان کیوں نہیں ہوتا؟ عبداللہ ویس میں آپ کو پہلے کمپیئر کر کے بتاتا ہوں پاکستان کی سچویشن امریکہ کے ساتھ. ٹھیک ہے, ابھی 20 جنوری کو امریکن انوگریشن ہوئی ہے پریزیڈنٹ بائیڈن کی. امریکن پریزیڈنٹ کو ایک پورا بٹالین 1000 جو سیکرٹ سروس کے ایجنٹس ہوتے ہیں پروٹیکٹ کرتے ہیں. امریکن پریزیڈنٹ کے پاس ایک پورا جہاز بوئنگ 747 اس کے اویلیبل ہوتا ہے, بلکہ ایک نہیں 2 ہوتے ہیں. ان کے پاس پیسے ہیں, پیسے نہیں, میں بتا رہا ہوں ان کی سیکورٹی کیا ہوتی ہے. وہ اپنے 20 لاکھ لوگوں کو ویکسین لگا چکے ہیں, آپ کے پاس ویکسینیشن کے پیسے نہیں ہیں. دیکھیں ہمارے ملک میں آپ نے دیکھا ہے کہ 2007 میں بھی نیشنل لیڈر کو اسیسینیٹ کیا گیا. لیکن آپ کے عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ جس کو اپنی جان کا اتنا ڈر ہے وہ گھر بیٹھے. دیکھیں عمران خان کو جان کو بالکل ڈر نہیں ہے, لیکن آپ یہ بھی آن دی ادر ہینڈ سوچ لیں, اللہ معاف کرے اللہ نہ کرے ان کو کچھ ہو جاتا ہے, پھر کہاں جائے گی ساری؟ اس کا مطلب ہے وہ ماضی کا عمران خان غلط کہا کرتا تھا, بالکل نہیں, اقتدار میں آنے کے لیے جھوٹے وعدے کیا کرتا تھا. دیکھیں پرانے پاکستان میں یہی جو وی وی آئی پی کلچر تھا جو میں نے بتایا ہے کہ نہاری کی پلیٹس کو لے کے جایا جاتا تھا لاہور سے اسلام آباد, اوبویسلی عمران خان اس کے خلاف ہے. جب چھوٹے سے ایک 5 ایکڑ کے پیلس کو 1000 بندہ محافظ ہو کے دن رات ڈیوٹی دیتا تھا, اوبویسلی وہ وی آئی پی کلچر تھا. لیکن اس دفعہ عمران خان تو یہ بھی کرتے ہیں, جو شہر میں سڑکیں بلاک ہوتی ہیں یہ وی آئی پی کلچر نہیں ہے. ویسے دیکھیں عمران خان نے جہاں کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ہیلی کاپٹر کی یوسیج کریں, لیکن ہیلی کاپٹر پہ بھی لوگوں کے جو ڈیٹریکٹر ہیں کہتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ ہیلی کاپٹر یوز کر رہے ہیں. گورنر ہاؤس کو اور وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹیز میں کیوں نہیں کنورٹ کیا؟ دیکھیں اس پہ پرائم منسٹر نے سیریس کنسیڈریشن کی ہے. گورنر ہاؤس پہ میں بات شروع کرتا ہوں. گورنر ہاؤس کو پہلی بات ہے اوپن کیا گیا پبلک کے لیے فار دا فرسٹ ٹائم. اب بند کر دیا, وہ بھی میں بتاتا ہوں کہ بند کر دیا گیا. فرسٹ ٹائم جب سے گورنر ہاؤس بنا ہے پری پارٹیشن پہلی دفعہ اس کو اوپن کیا گیا. اب بند کیوں کیا ہے؟ یونیورسٹی دیکھیں پارٹی میں, ہماری پارٹی میں یہ بھی سوچ ہے جو پریویل ہو چکی ہے اب کہ یہ جو گورنر ہاؤس ہے, یہ جو سپریم کورٹ ہے, یہ جو پی ایم ہاؤس ہے, یہ ہے اسٹیٹ کی بلڈنگز ہیں, یہ گورنمنٹ کی بلڈنگز نہیں ہیں, ریاست کی بلڈنگز ہیں. اب بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ یہ ریاست کی بلڈنگز ہیں. دیکھیں اس وقت بات یہ ہے کہ عمران خان نے جب کہا, ان کا بھی دل چاہتا ہے کہ اس کو انسٹیٹیوشن بنا دیں, لیکن بات یہ ہے کہ انسٹیٹیوشن اور تھوڑے ہیں پاکستان میں. نہیں, اس کا مطلب ہے عمران خان کا دل چاہتا ہے کہ وہ گورنر ہاؤس کو, وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹیاں بنا دے, لیکن آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں, عمران خان صاحب پی ایم ہاؤس میں ٹھہرتے بھی نہیں ہیں, وہ ابھی بھی بنی گالا ٹھہرتے ہیں. یونیورسٹی نہیں بناتے, نہیں یونیورسٹی نہیں بنانی. ہمارے ملک میں فورن ڈگنیٹریز آتی ہیں, یعنی ایک اور وعدہ جو ہے اس کے اوپر یو ٹرن لیا آپ لوگوں نے. ہمارے ملک میں فورن ڈگنیٹریز آتی ہیں, ان کو کہاں ٹھہرائیں گے؟ ان کو ہم لاہور کی مال روڈ پہ سیرنگ کریں گے. 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کا سائز پتہ ہے آپ کو؟ پتہ ہے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پتہ ہے آپ کو اس کی ویلیو؟ جی ایگزیکٹلی, 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے اندر ایک برٹش پرائم منسٹر رہ سکتا ہے, تو پاکستانی پرائم منسٹر جو ایک غریب اور مقروض ملک کا پرائم منسٹر ہے, اس کے لیے اتنا بڑا شاہی محل کیوں؟ اویس once this program finishes, آپ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کی ویب سائٹ پہ جائیے گا, اس کا آپ ویژول دیکھیے گا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ اندر سے کتنی گرینڈ ہے. 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے مور دین 50 یونیورسٹیز نہیں بنائیں گے, 50 اسٹیٹ آپ یونیورسٹیز نہیں بنائیں گے. دیکھیں یونیورسٹیز کے لیے بھی سوچ بچار ہو رہی ہے.
और हमारे पास अभी भी 2.5 ये तो आप लोगों का वादा था। देखिए वादा हमारे पास 5 साल है, अभी लोग ये भी भूल जाते हैं कि हम पहले। अच्छा सलमान कुरैशी, ये सारी गुफ्तगू आप भी सुन रहे हैं, मुझे ये बताइएगा कि चले हेड ऑफ द स्टेट्स का तो समझ में आता है कि उनको बहुत ज्यादा सिक्योरिटी की जरूरत होती है, हालांकि इमरान खान साहब ये भी कहा करते थे कि जिसे जान का डर है वो घर बैठे। उसके अलावा जो सूबाई वुज़रा हैं, जो ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं, जो खुद से सिफारिश करवा के बाकायदा अपने लिए जो डाले हैं वो मुख्तस करवा देते हैं, ये कल्चर जो है कितना ज्यादा प्रेवेलेंट है पीटीआई के दौर में सलमान? अगर की जाए तो अफसोसनाक सूरत हाल है, और सिर्फ अफसोसनाक नहीं, इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है लाहौर में खास तौर में, क्योंकि लाहौर पंजाब का आपको पता है दिल है। अगर पूरे पंजाब की बात की जाए तो वहां पर भी अफसोसनाक सूरत हाल है, लेकिन लाहौर में खास तौर पर देखी जा सकती है। ऐसा एक बार नहीं हुआ, अवैध से मुतअद्दिद बार ऐसे वाकयात हो चुके हैं कि किसी कत्ल की वारदात होती है और जो लोग मजलूम होते हैं, जो ताकतवर लोग होते हैं, दूसरे कातिल, तो वो उन्हें धमकियां देते हैं। और अक्सर औकात लोग जो है वो फरियाद लेकर हमारे पास भी आते हैं कि हमें कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। ना सिर्फ धमकियां दी जाती हैं, यहाँ पर मुतअद्दिद बार लोगों को कत्लों की पैरवी करने पर कत्ल कर दिया गया है। एक पैरवी करने वाले को नहीं बल्कि 3-3 पैरवियां करने वालों को कत्ल किया गया है। तो ऐसे बेशुमार वाकयात हुए हैं, लेकिन उन मजलूम खानदानों को आज तक सिक्योरिटी फराहम नहीं की जाती। ये किसकी जिम्मेदारी है? ये जो है वो रियासत की जिम्मेदारी है, जाहिर सी बात है। लेकिन यहाँ पर काबिल अफसोस और इंतहाई काबिल अफसोस बात यह है कि ब्यूरोक्रेसी की आपने बात की, आईजी पंजाब जो मुश्ताक शकीरा रहे हैं, अब तक हमारे जराये का कहना है कि 32 पुलिस मुलाजमीन उनके पास मौजूद है। न सिर्फ 32 पुलिस मुलाजमीन बल्कि मोटरसाइकिल और दीगर जो मरात महकमा पुलिस की तरफ से मिली हुई है वो तमाम की तमाम वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और वापस नफरी जो है वो आईजी साहिबान देना पसंद नहीं करते, क्योंकि कल्चर इस तरह का है कि उनके जो जूनियर्स होते हैं, जाहिर सी बात है वो फिर की। अच्छा सलमान, एक बात बताइएगा कि आप एक अरसा दराज से इस शहर में क्राइम रिपोर्टिंग कर रहे हैं, आम लोगों से भी आपका इंटरेक्शन होता है, पुलिस वालों से भी आपका इंटरेक्शन होता है, क्या लोग जो इस तरह से वीआईपी कल्चर जब रूट लगा होता है हंसी खुशी रुक जाते हैं, या वो ऐसी बातें करते हैं जो इस वक्त टेलीविजन के ऊपर नहीं की जा सकती? सलमान, बिल्कुल ऐसी बातें करते हैं जो टेलीविजन पर बिल्कुल नहीं की जा सकती। अबे बहुत ही अजीबो गरीब सूरत हाल है जब वो गरीब आवाम जिसके टैक्स से तमाम सारी मशीनरी जो है हुकूमती मशीनरी वो गर्दिश लेकिन में है, वो टैक्सेस जो हैं अवाम की हिफाजत के लिए सफिशिएंट नहीं है। मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है नाज़रीन, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हबीब जालिब का ये जो मिसरा है, जुल्मत को ज़िया सर को सबा बंदे को खुदा क्या लिखना, इसी के वीआईपी कल्चर के ऊपर इंपैक्ट के हवाले से मजीद बात करेंगे। अब्दुल्ला कालवर, नदीम सरवर से, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे वीआईपी कल्चर के हवाले से, और हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत ने न सिर्फ इस वीआईपी कल्चर में इजाफा हुआ बल्कि उसके हक के अंदर ऐसी जस्टिफिकेशंस तराशी गई कि मियां नवाज शरीफ साहब के साथ जो गाड़ियां चली करती थी वो प्रोटोकॉल के लिए चला करती थी, लेकिन इमरान खान साहब के साथ जो गाड़ियां चलती हैं वो हिफाजत के लिए चलती हैं, सिक्योरिटी के लिए चलती हैं। नदीम सरवर, आप समझते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ एक ही बात को ट्विस्ट करने वाली बात है? बिल्कुल इस तरह एक ही बात को ट्विस्ट करने वाली बात है, कोई फर्क नहीं है पिछली गवर्नमेंट्स में या इस गवर्नमेंट में, वही प्रोटोकॉल है, वही मैं चूंकि केसेस करता रहता हूँ पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के, तो मुझे मालूम है कि सेम सिक्योरिटी है जो इमरान खान की है और सेम सिक्योरिटी नवाज शरीफ की थी, कोई उसमें रिडक्शन नहीं हुई। आप देखेंगे कि नवाज जो बेसिक उनका जो एक था नारा जो था इंतखाबात जीतने का, जो उनको मैंडेट मिला था वो यही था कि हम वीआईपी कल्चर को अबॉलिश करेंगे, लेकिन जब वो इक़्तिदार में आए तो कुछ भी अबॉलिश नहीं किया, बल्कि आपने देखा होगा कि उन्होंने अपनी सैलरीज भी इंक्रीज की, फिर पार्लियामेंटेरियंस ने भी अपनी सैलरीज इंक्रीज की, तो मतलब कोई फर्क नहीं आया। अच्छा अब्दुल्ला, मुझे एक बात बताइएगा कि इमरान खान साहब जो हैं वो रियासत मदीना बनाने का दावा करते हैं, अपनी तकारीर में वो इस्लामी तारीख के हवाले देते हैं, मजहबी जो रेफरेंसेस हैं वो बहुत ज्यादा कोट करते हैं, तो ये तो इस्लाम का एक बुनियादी अकीदा है कि जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं, मौत का एक वक्त मुकर्रर है, उसके बावजूद सिक्योरिटी के नाम पर इतने पैसे खर्च करना गरीब लोगों के सही है?
دیکھیں میں آپ کو بات پھر ریپیٹ کرتا ہوں کہ سیکیورٹی ایک فراہم ہوتی ہے ایکس پرائم منسٹرز کو بھی. سٹنگ پرائم منسٹر میرا سوال یہ ہے, سوال میں آ رہا ہوں اس پہ. بات یہ ہے کہ سٹنگ پرائم منسٹر ہیں وہ, میں اس چیز کو بالکل ابھی بھی ڈس ایگری کرتا ہوں, ڈینائی کرتا ہوں کہ وہ وی وی آئی پی کلچر عمران خان صاحب پہ اپلائی ہوتا ہے. میری ڈیفینیشن میں وی وی آئی پی کلچر کہتے ہیں ویسٹیج کو, ایکسیس کو. عمران خان کے ساتھ, پرائم منسٹر کے ساتھ وہ ویسٹیج اور ایکسیس نہیں ہے. وہ ماضی میں جو ماضی میں بتا رہے ہیں سیم اتنی ہی گاڑیاں ہوتی ہیں. یہ بات صاف غلط ہے. میں نے, ندیم بھائی نے ٹریول نہیں کیا, میں نے ٹریول کیا ہوا اس کانوائے میں, مجھے پتا ہے کہ کتنی گاڑیاں ہوتی ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ 10 سے 15 تک ہوتی ہیں گاڑیاں, وہ آفیشیل ہوتی ہیں. ایک بندے اس میں ایمبولینس ہوتی ہے, اس میں سڑکیں, میں یہ بھی بتایا کہ ساری سڑکیں بلاک نہیں ہوتی. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ جس مذہبی پیراڈائم کے اندر عمران خان صاحب اسلام کے ریفرنسز دیتے ہیں, اسی اسلام کا ایک بیسک ٹینٹ یہ ہے کہ موت کا وقت مقرر ہے. جب موت کا وقت مقرر ہے تو سیکیورٹی کے نام پر اتنے پیسے کیوں؟ دیکھیں سیکیورٹی کے پیسے ہوتے ہیں, کاسٹ منی ٹو ڈیفینڈ. سر آپ میرا سوال نہیں سمجھ رہے. میں کہہ رہا ہوں کہ جب عمران خان صاحب ہاتھ میں تسبیح پکڑتے ہیں, ریاست مدینہ کا ریفرنس دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے صدقے ہماری بخشش ہو جن کو تم نے نعمتیں بخشی, اس طرح سے پوری ایک ریلیجس ووکیبلری یوز کرتے ہیں. اسی ریلیجن کا بیسک ٹینٹ یہ ہے کہ موت کا وقت مقرر ہے, نہ ایک لمحہ پہلے نہ ایک لمحہ بعد میں. جب موت کا وقت مقرر ہے تو سیکیورٹی کے نام پر اتنے پیسے کیوں عبداللہ صاحب؟ لیکن اس کا میں رسپانس بڑی سمپلی دیتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے شوگر پیشنٹس ہوتے ہیں اس ملک میں, وہ انسولین لگانا چھوڑ دیں کہ ان کو پتا ہے موت کا وقت مقرر ہے. دیکھیں ہر چیز کی بیسک چیز ہوتی ہے کہ کہنے کو پریکٹس کچھ اور ہے اور بلیو کرنے کو پریکٹس کچھ اور ہے. ڈائیکاٹمی ہے. دیکھیں there is no dichotomy. میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ آپ بلکہ اسلام کی بات کر رہے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں حضرت جو صلاح الدین ایوبی تھے کتنے عظیم کمانڈر رہ چکے ہیں اسلام کے. سب نے, ہر مسلمان کو صلاح الدین ایوبی صاحب کو پتہ ہے. صلاح الدین ایوبی کے بھی گارڈز ہوتے تھے, ان پہ تو کوئی نہیں کہتا کہ ان پہ کتنی سیکیورٹی تھی, فلانی کتنی سیکیورٹی تھی. اب دیکھیں بات کرتے ہیں عمران خان کی. ندیم بھائی نے کہا, ندیم بھائی وہ ہیڈ آف گورنمنٹ تھے, وہ بادشاہ نہیں تھے. بادشاہ اس وقت تھے, خلیفہ تھے ایباسیڈ کیلیفیٹ. ہی واز ناٹ دا کنگ. اس وقت خلیفہ کا عباسیوں سے کوئی تعلق نہیں تھا, لیکن انہوں نے سوئر کی تھی سوورنٹی ٹو جو بغداد میں اس وقت جو خلیفہ تھا اس کو انہوں نے فاطمی خلافت سے بغاوت کر کے انہوں نے یروشلم کے اوپر 1187 میں قبضہ کیا تھا. لیکن اس وقت بغداد میں خلیفہ بیٹھا ہوا تھا, اس کا نام تھا متوکل the second. لیکن میرا سوال پھر یہ ہے کہ آپ لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ موت کا وقت مقرر ہے اور اپنی جان کی حفاظت کے لیے آپ اتنے زیادہ گارڈز تعینات کرتے ہیں, کیا لوگوں کی جان جو ہے وہ امپورٹنٹ نہیں ہے؟ اس وقت پچھلے 20 دنوں میں لاہور شہر کے اندر 25 سٹریٹ کرائمز کی ایسی وارداتیں ہوئی ہیں جس میں 26 سے زائد لوگ مارے جا چکے ہیں. عبداللہ دیکھیں سٹریٹ کرائمز, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کرائم ریشو پنجاب میں جنرلی کم ہو چکی ہے ایز بیفور. اور اب میرے ندیم بھائی نے یہ بھی بات کی ہے کہ خرچے بڑھ چکے ہیں. میرے پاس آفیشیل فگرز موجود ہیں ہماری بجٹ بک کے 2021 کے. کیا آپ کو پتا ہے کہ وان صدر کے جو خرچے ہیں, جو الاؤنسز جو ہیں جو سٹاف کے, وہ ہاف کیے گئے ہیں. پچھلے سال وہ 193 ملین تھے, سوری 458 ملین تھے, اور اس سال انہوں نے کیا ہے کہ 193 ملین انہوں نے کہا ہے. اور جو پرسنل جو ایوان صدر کے ایکسپنس ہیں ان کو بھی انہوں نے ہاف کیا ہے کہ سلمان یہ ساری گفتگو آپ سن رہے ہیں. بالکل. سلمان مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت لاہور شہر کے اندر سٹریٹ کرائم کی جو صورتحال ہے اس کی بڑی وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ پولیس کے پاس تمام علاقوں کو سیکیور کرنے کے لیے نفری نہیں ہے. ذرا سٹریٹ کرائم کے حوالے سے بتائیے گا. عبداللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سٹریٹ کرائم میں کمی واقع ہوئی ہے. از اٹ سو سلمان؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. اگر ترجمانوں کی بات کی جائے, پی ٹی آئی والے بھائی جو ہیں ہمارے کافی باتیں انہوں نے کی ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو وزیر اعظم پاکستان ہے ان کی سیٹ پر جو سیکیورٹی فراہم کی جاتی ہے انہیں ذمہ داری ہے کیونکہ وہ پرائم منسٹر ہیں اس ملک کے, اور سیکیورٹی تو اتنی بنتی ہے. لیکن بھائی جان یہ سیکیورٹی صرف آپ اس سیکیورٹی کو گر رہے ہیں جو پولیس کی سیکیورٹی ہے. اس کے علاوہ سی ایم کی اپنی سیکیورٹی ہوتی ہے, سی ایم کی اپنی سیکیورٹی ہوتی ہے.
اور وہ بھی بہت بڑی تعداد میں سیکیورٹی ہوتی ہے. تو یہ تمام سب چیزیں ہی جو ہے عوام کے بجٹ پہ. تو یہ جو نفری ہوتی ہے سلمان، جب ہر ہفتے کو وزیر اعظم آتے ہیں، تھانوں سے پرووائڈ کی جاتی ہے یا پولیس لائن سے پرووائڈ کی جاتی ہے، کس طرح کیا جاتا ہے اسے؟ یہ پولیس لائن کے علاوہ ایس پی وی وی آئی پی سیکیورٹی، ایس ایس پی وی وی آئی پی سیکیورٹی، ایس پی سی آئی پی سیکیورٹی، سی ایم کے ساتھ علیحدہ سے ایس پی صاحبان ہوتے ہیں. ایسے سی ایم کی سیکیورٹی کو علیحدہ جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جی کے لیول تک پولیس افسران جو ہے وہ دیکھتے ہیں. اب ایسے اسٹریٹ کرائم کی بات کی آپ نے، اسٹریٹ کرائم کی روزانہ کی بنیاد پر 50 کے قریب وارداتیں ہوتی ہیں، جس میں نہ صرف ڈکیتی، رازداری، بلکہ اس کے علاوہ جو ہے لوگوں کو گھروں، چوکوں، چوراہوں، گلی محلوں میں یرغمال بنا کر لوٹا جاتا ہے. اور نہ صرف ان کے مقدمات درج کرنے میں تاخیر ہوتی ہے، بلکہ پولیس کے رویے کی وجہ سے جس پولیس کلچر کے خاتمے کا بھی دعویٰ. اور سلمان، پچھلے دنوں مجھے ایک مارکیٹ میں گھبرائی ہوئی خاتون ملی. ان کا یہ کہنا تھا کہ ابھی 2 منٹ پہلے موٹر سائیکل پر 2 لڑکے آئے، ان کے بازو پر پرکار مار کر ان کا بازو زخمی کیا اور بیگ چھین کر آسانی سے فرار ہو گئے. اور یہ دوپہر 4 بجے کا واقعہ تھا سلمان. اویس بالکل یہ تو بہت افسوسناک ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ افسوسناک وارداتوں کی صورتحال اگر میں آپ کو بتاؤں، اور جس کی سی ٹی وی فوٹیجز منظر عام پر آئی، ہم نے چلائی ہیں لیکن اس پر کسی قسم کا نوٹس نہیں ہوا ہے. انتہائی خوفناک واردات یہ ہے کہ ایک 80 سال سے زائد عمر کی خاتون جو وہ ہے اپنی گلی میں سے گزر رہی ہے، جس سے چلا بھی نہیں ٹھیک سے آیا. اس میں سونے کی بالیاں کانوں میں پہنی ہوئی ہیں، اور 2 ڈاکو آتے ہیں، اس سے کانوں کو کھینچ لیتے ہیں، بلکہ وہ خاتون دور تک ان کے ساتھ گزرتی ہے اور پھر گرتی ہے اور شدید زخمی ہو جاتی ہے. اس طرح کی بے شمار وارداتیں روزانہ کی بنیاد پر ہوتی ہیں. یہ جس واردات کا ذکر کر رہا ہوں سی ٹی وی فوٹیج. ٹھیک، میں سلمان واپس آپ کے پاس آؤں گا. ندیم، اب تک کی گفتگو سے ایک بات تو واضح ہو گئی کہ حکومت کے لوگوں کے پاس اپنی سیکیورٹی کے لیے گارڈز تو موجود ہیں، عام آدمی کی سیکیورٹی کے اوپر کوئی خاص توجہ نہیں ہے. گفتگو کے آغاز میں آپ نے یہ بات اسٹیبلش کی تھی کہ وی آئی پی پروٹوکول کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی پروویژن سے انکنسسٹنٹ ہے، تو اس کے اوپر اعلیٰ عدلیہ کے اندر کوئی رٹ دائر کی جا سکتی ہے تاکہ حکومت کے اوپر یہ پابندی لگائی جائے. ایک عام آدمی یہ ریٹ کر سکتا ہے کہ میری موومنٹ کو ریسٹرکٹ نہ کیا جائے، ہیڈز آف دا اسٹیٹ کو سائڈ پر رکھ کر یہ جو باقی لوگ ہیں ان کے ساتھ وہ جو گارڈز ہیں جو رویہ رکھتے ہیں عام آدمی کے ساتھ، کیا کسی قسم کا ریسٹریننگ آرڈر نہیں آ سکتا؟ جی بالکل، اس پر ریسٹریننگ آرڈر آ سکتا ہے. ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے وہ پرمٹ کرتا ہے. یہ جو پبلک فنکشنریز ہیں، جو منسٹر ہیں، یہ فیڈیوشریز ہیں، ٹھیک ہے. یہ ان کے پاس جو اختیارات ہے وہ امانت ہے، اور عوام جو وہ ان کی پے ماسٹر ہے. تو کیسے ایسے ہو سکتا ہے کہ پے ماسٹر جو ہیں وہ تو بالکل مطلب ان کا کوئی بھی پرسان حال نہ ہو، ان کو جو ہے ان کی موومنٹ کو ریسٹرکٹ کیا جائے، ان کا فنڈامنٹل رائٹس جو ٹریٹمنٹ کا ہے وہ بھی ان کو ابالش کر دیا جائے اور وہ بھی انفریج کر دیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ ایمبولینسز کو بھی گزرنے کے لیے جگہ نہیں مل رہی ہوتی. تو اس طرح ہم یعنی ایسی ایک آئینی پٹیشن دائر کی جا سکتی ہے. میں ڈس ایگری کرتا ہوں. آپ کیسے ہی کہہ سکتے ہیں؟ آپ کو پتا ہے جسٹسز کی کتنی سیکیورٹی ہوتی ہے؟ کیا آپ کو پتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی کتنی سیکیورٹی ہوتی ہے؟ آپ کا صرف سارے گولہ عمران خان پہ برسا رہے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ چیف جسٹس کی بھی کافی سیکیورٹی ہے. اب بندہ پوچھے وہ کہاں سے آتی ہے؟ چیف جسٹس بازی میں اس طرح کا کوئی بیان نہیں دیتے تھے جس طرح کے بیان عمران خان صاحب دیتے تھے کہ اگر کوئی وی آئی پی آپ کو سڑک پہ روکے تو آپ اس کو اٹھا کر سڑک سے باہر پھینک دیں. کورٹ میں سیریس تھریٹس ہوتے ہیں، چونکہ ججز جو ہوتے ہیں انہوں نے اینٹی ٹیررزم کورٹ کے جو ہیں وہ مقدمات نپٹائے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ مرڈرز کے مقدمات جو ہیں وہ نپٹائے ہوتے ہیں. تو وہ تھریٹس ہوتے ہیں. اچھا عبداللہ، ایک بات بتائیے کہ آپ سمجھتے ہیں 2 سال ہونے کو آئے ہیں، 2 سال 3 دن ہو گئے ہیں ثانیہ ساہیوال کو، اور ہم نے دیکھا کہ اس کے ایک بھی مجرم کو جس نے سرے عام معصوم لوگوں کو گولیاں ماری پھانسی کی سزا نہیں ہوئی. اسامہ ستی کا واقعہ اسلام آباد میں سب کے سامنے ہے. پرسوں ایک وقاص نام کا لڑکا فیصل آباد میں اس کو پولیس والوں نے گولیاں مار کر قتل کر دیا. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے جو پولیس والے ہیں جن کو آپ لوگ اپنے گارڈز کے طور پر تعینات کرتے ہیں، آپ لوگوں نے انہیں کھلی چھوٹ دے رکھی ہے کہ جس کو چاہو مار دو؟ دیکھیں، جو اسامہ کا جو واقعہ ہے وہ بالکل غمگین واقعہ ہے. اس پہ پرائم منسٹر نے بھی اپنی کنڈولنسز جو ہیں بھیجے ہیں، بلا کر تعزیت کی، بلا کر تعزیت کی، کبھی جاتے نہیں، تعزیت کی ہے، ٹھیک ہے. ویسے بلا کے کی جا کی تعزیت بلا کے کہ آپ میرے دفتر میں تشریف لے آئے، میں آپ کے ساتھ تعزیت کرنا چاہتا ہوں. منسٹر آف انٹیریئر شیخ رشید صاحب ان کے گھر گئے ہیں، تعزیت کی ہے. مختلف وزیر جو ہیں فیڈرل کیبنٹ کے گئے ہیں.
IG पंजाब जो IG ऑफ पुलिस इस्लामाबाद वाले गए हैं, बेगुनाह वो भी लोगों गए। के ऊपर फायरिंग करने से डरते क्यों नहीं है? देखिए उस पे भी डरते हैं। देखिए पुलिस ये हमारी पुलिस है, ये कोई इंडिया की पुलिस तो नहीं, ये हमारी पुलिस है। देखिए एक इंसिडेंट को लेके देखिए एक वो इंडिया की पुलिस की भी वीडियो अगर आप देख लें, उनकी जो अब्यूज जो कर रहे हैं मुसलमानों के ऊपर अहमदाबाद के अंदर, वो भी हमारे सामने है। सोसाइटी के रिलेशन की बात कर रहा हूँ, पुलिस और सोसाइटी के रिलेशन, पुलिस गर्दी के वाकयात होते हैं, थानों में टॉर्चर किया जाता है लोगों को। वैसे आपको याद है गुजरात की राइट्स को 2002 की पुलिस बिल्कुल खड़ी थी और गुजरात में हमारे मुसलमान मर्दों औरतों को मारा जा रहा था। इसलिए यहाँ की पुलिस का ये इधर की रवैया पुलिस ठीक है। बिल्कुल फर्क है। इधर की पुलिस देखें, उसामा का जो वाकया है एक आइसोलेटेड इंसिडेंट, एक सैड इंसिडेंट जो इन्वेस्टिगेट हो रहा है, उसको आप कंफ्यूज नहीं करते विद द वाइडर पिक्चर। वाइडर पिक्चर जो बिल्कुल डिफरेंट है। आइसोलेटेड इंसिडेंट था, नकीबुल्लाह महसूद का भी आइसोलेटेड, देखिए नकीबुल्लाह महसूद में तो भी सुनने में उसामा सत्ती का भी आइसोलेटेड इंसिडेंट था, वक्कास का भी आइसोलेटेड इंसिडेंट था, साहिवाल का भी आइसोलेटेड इंसिडेंट था, रहीम यार खान के सलाहुद्दीन का भी आइसोलेटेड इंसिडेंट था। सर सुबह हो जाएगी आपके आइसोलेटेड इंसिडेंट। नकीबुल्लाह महसूद का जो था, दिस वाज बिफोर आवर टाइम, ठीक है। अगर आप कहें कि हम माजी के भी सारे अपने विंग के अंदर ले लें, जिस तरह ब्रॉडशीट्स में माजी की गवर्नमेंट ने जिन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट चले मुझे यहाँ पर एक अब्दुल्ला ब्रेक ले लिया। नाज़रीन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो नदीम साहब से ये जानने की कोशिश करेंगे कि इन हालात में जब पाकिस्तान एक प्रैक्टिकली सिक्योरिटी और पुलिस स्टेट में तब्दील हो चुका है तो अपने कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को हम किस तरह से डिफेंड कर सकते हैं जो हमें राइट ऑफ मूवमेंट देता है। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। आज के पूरे प्रोग्राम में हमने वीआईपी कल्चर के ऊपर बात की, वीआईपी प्रोटोकॉल के ऊपर बात की और उसकी जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की प्रोविजंस थी जो कि इस सारी मूवमेंट को, इस सारे सिनेरियो को लीगल बनाती है। मुझे नदीम ये बताइएगा कि अब पाकिस्तान के जो शहरी हैं वो किसके पास जाकर इंसाफ मांगे जब गवर्नमेंट खुद ही उनको उनके आईनी हकूक देने से आमादा नहीं है, कतरा रही है, तो फिर एक आम आदमी क्या करे? अगर ऐसे में वो कोई लॉ ब्रेक करता है, वो तो साइकिल चोरी करता हुआ पकड़ा जाए तो उसको जेल की हवा खानी पड़ती है, और इस तरह से जो ताकतवर लोग होते हैं खुलेआम कानून का, आईन का मजाक उड़ाते हुए निकल जाते हैं। सर इसके लिए सबसे पहले कोई भी बंदा, पाकिस्तान का कोई भी सिटीजन है, चाहे वो लॉयर है या नॉन लॉयर है, वो कोर्ट को मूव कर सकता है अपनी फंडामेंटल राइट्स की इन्फोर्समेंट। और आज तक वैसे ऐसी कोई पिटीशन हुई नहीं? ऐसी पिटीशंस मौजूद हैं। मेरे सीनियर AK डोगर साहब हैं, उन्होंने कोर्ट में ऐसी पिटीशन कोई फैसला आया, कोई ऑब्जर्वेशन आई? सर एक पिटीशन में ऑब्जर्वेशन मतलब फाइनल स्टेज पे थी तो उनकी डेथ होगी, तो उसमें कोर्ट में मौजूद है, ऐसी रूलिंग्स भी मौजूद है। आप देखिए ना, सबसे पहले आपका फंडामेंटल राइट जो इनवायलेबल, एक कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स हैं जो रिस्ट्रिक्टेड है, एक कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स हैं जो रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, लेकिन जो डिग्निटी ऑफ मैन है वो ऐसा फंडामेंटल राइट है जिसके ऊपर कोई कंडीशन नहीं है। अब्दुल्ला साहब, आप जो है वीआईपी कल्चर को अब सिक्योरिटी कल्चर के नाम पर डिफेंड करते आए हैं पूरे प्रोग्राम में, कम से कम आप पुलिस वालों को यही कह दिया करें कि गालियां ना दिया करें। देखें पुलिस वाले, अगर एक पुलिस वाला गाली दे दे इसका ये तो कि सारी पुलिस वाले गालियां दे रहे हैं। बात ये है कि मैं इस चीज को पीटीआई की गवर्नमेंट इस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लेती है और उन्होंने सिटीजन के खिलाफ खुद ही एक्शन लेती है। देयर इज अ सिटीजन पोर्टल अवेलेबल फॉर दिस। कोई पुलिस वाला पे आप वजीर आज़म की शिकायत लगा सकते हैं, और उस पे पता है, उस पे सिटीजन पोर्टल पर आप सीएम की सारी शिकायतें लगा सकते हैं, उस पे सारी शिकायतें पुलिस वाले के खिलाफ लगा सकते हो, उसका बैज नंबर, उसका नाम आप कर दे, इट इज इफेक्टिव फॉर, बल्कि आप बता दें 95% ज्यादा इफेक्टिव है। जी जी। मुझे सलमान आप सुन रहे हैं? सलमान कुरैशी आप सुन रहे हैं? मुझे लगता है कि सलमान कुरैशी इस वक्त मेरे साथ नहीं है। मुझे नदीम ये बताइएगा कि एक आम आदमी जो है वो इस वक्त अगर ऐसे किसी हुक्म का उस पर अमल नहीं करता, आपको याद होगा कि साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के बड़े साहबजादे अब्दुल कादिर गिलानी के साथ जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल था, उसने एक आम आदमी को मोटरसाइकिल पर कॉन्वॉय के करीब आने के ऊपर गोली मारकर कत्ल कर दिया था। नदीम, ये बिल्कुल एक मर्डर है, ठीक है। इस पे कॉन्स्टिट्यूशन जो है कि इस तरह हमें इजाजत नहीं देता। कॉन्स्टिट्यूशन का जो पहला फंडामेंटल राइट है वो आर्टिकल 9 में प्रोवाइडेड है कि राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी, देयर शैल बी फ्रीडम ऑफ, देयर शैल बी
یہ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 9 ہے جو ہمارے فنڈامنٹل رائٹ ٹو لائف اور لبرٹی کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کرتا ہے. تو یہ جو ان کا جو یہ اقدام تھا وہ بالکل آئین پاکستان کا آخری سوال عبداللہ آپ سے کہ آپ کو بالکل نہیں لگتا کہ وی آئی پی کلچر کے حوالے سے اقتدار میں آنے سے پہلے جو عمران خان صاحب کے وعدے تھے آپ نے ان وعدوں سے ذرا بھی انحراف کیا ہے, ڈیویٹ کیا؟ بالکل نہیں لگتا. دیکھیں میں آپ کو پھر ریٹریٹ کرنا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ, پی ٹی آئی کی ہماری پارٹی, ہمارے مینیفیسٹو میں یہ چیز ہے کہ ہم وی آئی پی کلچر کے سخت خلاف ہیں. اور جو آپ بار بار کہی جا رہے ہیں کہ یہ کتنی سیکیورٹی ہے, وی آئی پی کلچر کے آپ جو ہے بجٹ بک کے دیکھ لیں, فگرز نکال کے دیکھ لیں کتنی ہم نے کیا آپ کو یہ پتا ہے کہ فارن منسٹر آف پاکستان لائن میں کھڑے ہوئے تھے آپ کی جو, اور ہم نے دیکھا تھا کہ پرائم منسٹر کی جو ہمشیرہ ہیں وہ لائن کراس کر کے لاہور ایئرپورٹ پر وہ ویڈیو آئی تھی, چلی گئی تھی. ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا, اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.